अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन कोर कमेटी 2021 के प्लेटफॉर्म पे नदीम आप सबको करता है जी अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत ही तारीख़ी दिन है 13 जनवरी 2021 और आज के दिन में कश्मीर की गयूर अवाम ने सड़कों पे आके आटे के ऊपर दी जाने वाली सब्सिडी जो गवर्नमेंट ने ख़त्म की उसके ख़िलाफ़ जो आवाज़ उठाई है, मैं समझता हूँ ये एक आज की तारीख़ रकम कर दी गई है कि जब भी इस गयूर अवाम के ऊपर कोई डाका डालने की कोशिश करेगा इनके हकूक़ के ऊपर, तो ये हमेशा सड़कों पर निकल के आएंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बताता जाऊँ कि जब भी हम इस तरह के मामलात को देखते हैं तो हमें उसकी हिस्ट्री में जाना पड़ता है। जब मैंने इसको ख़रीदने की कोशिश की तो हमें पता लगा कि ये मामला आज का नहीं है, ये इस महीने नहीं हुआ बल्कि 17 दिसंबर को ECC की एक मीटिंग हुई थी पाकिस्तान के अंदर, जिसमें उन्होंने फ़ैसला किया था कि जितनी भी सब्सिडीज़ दी जा रही हैं इनको रिड्यूस किया जाए ताकि 488 बिलियन एनुअली सेविंग की जा सके। और ये बिल बड़ा खूबसूरती से पेश किया गया। जो SAPM थे वकार मसूद साहब, उन्होंने अपने प्राइम मिनिस्टर साहब को, और उस मीटिंग में फ़ाइनेंस मिनिस्टर हमारे हफीज़ शेख साहब जो पाकिस्तान के थे वो भी मौजूद थे। अब मामला 17 दिसंबर से चलता है और आज आके ये जिस दिन स्टार्ट होती है, मैं पूछता हूँ, मेरा सवाल है अपने तमाम इलेक्टेड मेंबर से, गवर्नमेंट ऑफ आज़ाद कश्मीर से, क्या वो लोग सो रहे थे कि जब इस किस्म की ECC की मीटिंग हो रही थी, जब ये बिल्स पेश किए जा रहे थे, ये तोहफ़ा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को दिया जा रहा था कि हम आपको 488 बिलियन जो है वो आपको बचा कर देने वाले हैं सब्सिडीज़ को काट कर, उनके ज़हन में ये ख्याल नहीं आया कि जब एक आम आदमी के पास एक रोटी बची है वो भी अब छीन लोगे तो उसके बाद क्या आप अमन से सुकून से अपनी इन कुर्सियों पर बैठ सकोगे? अब ये झंडे वाली गाड़ियों पर आप लोग घूम सकोगे? तो ये आपको सोचना चाहिए था। मैं समझता हूँ सवाल है इन लोगों से जिन्हें हम इलेक्ट करके असेंबली तक भेजते हैं, क्या इनको नहीं पता? क्या ये जो गवर्नमेंट ऑफ जो पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उसको ये बात बावर नहीं करवा सकते थे कि आप सब्सिडी ख़त्म नहीं कर सकते? क्या ये उस टाइम आवाज़ नहीं उठा सकते थे? हम लोगों ने इलेक्ट करके इनको मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट बनाया हुआ है, इनको वहाँ भेजा हो, क्या ये वहाँ पे अवाम इलाका के साथ मिलकर इस आवाज़ को नहीं बुलंद कर सकते थे पार्लियामेंट के अंदर और लेजिस्लेटिव असेंबलीज़ के अंदर? अफसोस इस बात का है कि पिछले कई सालों से ये लोग असेंबली में जो बिल पेश कर रहे हैं वो सिर्फ अपनी मुराद को बढ़ाने के लिए, अपनी तनख्वाहों को बढ़ाने के लिए, अपने आप को पेंशन दिलाने के लिए। अफसोस का मुकाम ये है कि किसी भी दुनिया की ऐसी पार्लियामेंट में मैंने नहीं देखा जो मेंबर हो पार्लियामेंट का, उसे चाहे वो 1 महीने के लिए पार्लियामेंट का मेंबर बने या 6 महीने के लिए, उसे पेंशन दे दी जाती है पूरे सारी ज़िंदगी के लिए। तो उन्होंने अपनी पेंशनों के बिल पास करवाए, लेकिन ये भूल गए कि जब आवाम की रोटी की बात आती है तो इनको उस वक्त भी आवाज़ उठानी चाहिए। हमें आपसे कोई गिला नहीं है कि आप अपनी मुराद लें, जो मर्जी करें, लेकिन जब आम आदमी की आम दो की रोटी की बात आती है तो आपको आंखें खोलनी चाहिए। और मैं समझता हूँ अब अवाम इलाका ने आवाज़ उठाई है, वो उन ऐवानों तक पहुँचेगी और इंशाअल्लाह ताला ये ऐवान, यहाँ के बैठने वाले हाकिम, ये महकूम जो लोग हैं, ये घुटने टेकेंगे और इस बार इनको माननी पड़ेगी अवाम की बात, क्योंकि अवाम इस तरफ साबित करेगी सड़कों पर आने के बाद जो लोग कर रहे हैं। मैं सलाम पेश करता हूँ उन तमाम नौजवानों को जो इस वक्त इस रात की इस पहर भी ठंड के अंदर बैठे हुए हैं और इनका एक ही एहतजाज है कि जब तक गवर्नमेंट ये सब्सिडी को बहाल नहीं करेगी, ये नोटिफिकेशन वापस नहीं लेगी जो प्राइसेस को इंक्रीज़ किया गया, उस वक्त तक वो घरों को नहीं जाएंगे। और मैं समझता हूँ कि ये इनका हक बनता है और ये हक इनसे कोई नहीं छीन सकता। उसके बाद साथ साथ छोटी सी बात बताता हूँ, आपको पता है कि शरपसंद अनासर मौजूद होते हैं और जितने भी हमारे कारकुनान हैं जो इस वक्त मार्केट में मौजूद हैं, जो उस वक्त होम ग्राउंड के ऊपर काम कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है किसी भी किस्म की तखरीबी कार्रवाई के अंदर अपने आप को शामिल ना करें, इंतज़ामिया के साथ उलझने की कोशिश ना करें, जो अमलाक को नुकसान मत पहुँचाएँ, किसी दुकान को, किसी की प्रॉपर्टी को, किसी ट्रांसपोर्ट को नुकसान ना पहुंचाएं और दुनिया में साबित करें कि आप एक अमन पसंद कौम हैं और इस एहतजाज को रिकॉर्ड करवा के पूरी दुनिया को बावर कराएं कि आप एक गयूर कौम हैं। तो मैं बहुत कंडेम करता हूँ ऐसे तमाम मामलात को। मुझे पता लगा कि आज़ाद पतन के पुल के ऊपर जो इंतज़ामिया और आवाम के दरमियान झड़पें हुई, जिसमें एक चौकी को भी आग लगा दी गई, मैं समझता हूँ इस तरह की किसी भी चीज़ को हम कंडेम करते हैं। अफसोस इस बात का है, हमारा जो जर्नलिज्म एक ऐसा पेशा है, जो जर्नलिस्ट से रिक्वेस्ट है खुदारा किसी भी ऐसी खबर को मिर्च मसाला लगाकर पेश ना करें, दुश्मन मुल्क को मौका ना दें कि वो हम पर उंगलियां उठाए, क्योंकि हम पाकिस्तान हमारा दोस्त मुल्क है, पाकिस्तान के लोग हमसे मोहब्बत करते हैं, हमारे हर कॉज में हमसे कंधे से कंधा मिला के खड़े होते हैं। ऐसा कोई काम ना करें, ऐसी कोई स्टेटमेंट ना दें कि आपके अपने
اپنوں کو تکلیف پہنچے, اپنے دوستوں کو تکلیف پہنچے, کیونکہ آپ کا حق ہے اپنے رائٹ کے لیے لڑائی لڑیں. آپ کے پاس اپنی اسمبلی موجود ہے, آپ کے اپنا پرائم منسٹر موجود ہے, آپ کے لیجسلیٹو اسمبلی موجود ہے. آپ ان لوگوں سے, آپ کا رائٹ ہے کہ اپنا حق لیں, اور حق چھین کر لیں گے انشاءاللہ اگر ان لوگوں نے ہم کو نہیں دیا جس کے لیے ہم سڑکوں پر بیٹھے ہوئے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن خدا را ایسا کوئی کام نہ کریں جس سے انٹرنیشنل میڈیا اس کو کور کر رہا ہے, پوری دنیا اس وقت آپ لوگوں کو دیکھ رہی ہے. اگر آپ ایسا کام کریں گے تو دشمن کو موقع ملے گا, وہ آپ کی اس بات کو بجائے جس حق کے لیے ہم نکلیں اس کو کسی اور رنگ کی طرف لے جائے گا. تو افسوس ہے جب اس طرح کی خبریں سننے کو ملتی ہیں. جہاں کہیں بھی باغ کے اندر جو انتظامیہ نے عوامی جو ایکشن کور کمیٹی تھی کشمیر کی, ان کے ممبرز کو گرفتار کیا, میں اس کو بھی کنڈیم کرتا ہوں. فوراً رہا کیا جائے ایسے کسی بھی ممبر کو, کسی بھی ورکر کو, کسی بھی عام شہری کو جو احتجاجاً اپنے دو کی روٹی کے لیے سڑک پر نکلا ہوا ہے, اگر اس کو ان لوگوں نے قید کیا ہوا ہے یا پکڑا ہوا ہے تو اس کو فوراً رہا کیا جائے. یہ ہمارا مطالبہ ہے. اور میں سلام پیش کرتا ہوں عوامی کور کمیٹی کے ہمارے جو جالے ہیں, جو ہمارے ممبرز ہیں, میں سلام پیش کرتا ہوں سردار عابد صاحب کو, جاوید جان صاحب کو, اس کے علاوہ ابرار کیانی صاحب کو, فیصل صاحب کو, اور جتنے بھی ساتھی جن کے میں شاید ابھی نام نہیں لے پا رہا یا مجھے یاد نہیں ہے, جو لوگ اس وقت ہوم گراؤنڈ کے اوپر کام کر رہے ہیں, جنہوں نے اڑگلی ہو, پانیولہ ہو, جولاناڑا بازار ہو, ٹائی ہو, کسی بھی بازار تک, راوڑا کوٹ تک, یعنی جہاں تک وہ جا سکے وہ لوگ جا رہے ہیں اور لوگوں سے ملے ہیں, لوگوں کو اویئرنیس مہم میں ان کا ساتھ دیا ہے, ابھی تک ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, رات کے اس پہر میں بھی لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو میں سلام پیش کرتا ہوں آپ تمام ساتھیوں کو جو اس وقت عوام علاقہ کے ساتھ موجود ہیں. میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے کہ کاش کہ میں بھی اس وقت وہاں ہوں گراؤنڈ پہ آپ کے ساتھ موجود ہوتا. میں پردیس میں بیٹھا ہوں, لیکن انشاءاللہ بہت جلد آپ کو جوائن کروں گا اور آپ کی ہر طرح کے رائٹس کے لیے, آپ کے حق کے لیے آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوں گا. میں ایک بار پھر اپنے تمام جو ساتھی ہیں, جو ہمارے عوامی کور کمیٹی کے جو ممبرز ہیں جو اس وقت اس ایجیٹیشن کے اندر, اس تحریک کے اندر شامل ہیں, ان کو میں ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے تمام ممبرز کو کام ڈاؤن رکھیں, املاک کو نقصان نہ پہنچائیں, کوئی بھی ایسی تخریبی کارروائی کا حصہ نہ بنیں, اور دنیا کو ثابت کریں کہ آپ ایک امن پسند, غیور اور پڑھی لکھی قوم ہے اور اپنے احتجاج کو بہترین طریقے سے ریکارڈ کروا سکتے ہیں. مجھے افسوس ہوتا ہے جب اس طرح کے بل پاس ہوتے ہیں. ہمارے پرائم منسٹر راجہ فاروق حیدر صاحب, آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را آپ لوگ آنکھیں کھولیں. عوام آپ کی جو ہے وہ سڑکوں پہ نکلی ہوئی ہے, اور آپ لوگ کس بات کا انتظار کر رہے ہیں جب کسی کے ماں کا لال بچھڑ جائے گا, جب خون بہنا شروع ہو جائے گا, جب انتظامیہ اور عام لوگوں کے درمیان کلیش شروع ہو جائے گا. دو کی روٹی مانگ رہے ہیں, اور کیا مانگ رہے ہیں آپ لوگوں سے, آپ لوگ کیوں آنکھیں نہیں کھول رہے ہیں؟ اور اس وقت آپ کو چاہیے کہ جو پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے اس کو ایک صحیح خبر دیں, اصل میں خبر دیں کہ کیا ہو رہا ہے. آپ اٹھا کر دیکھیں کہ کس طرح عوام کا ایک سیلاب سڑکوں پر آیا ہوا ہے. اس علاقے کے اندر لوگ جاگ اٹھے ہیں اور اپنے حق کی لڑائی لڑ رہے ہیں. تو خدا را آپ لوگ تمام جو ہے ان خبروں کو صحیح طرح سے لوگوں تک پہنچائیں. بارہ جی, آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے جتنے لوگ ہیں وہ منظم طریقے سے اس مہم کا حصہ رہیں اور کندھے سے کندھا ملا کر رکھیں جب تک گورنمنٹ اپنے گھٹنے ٹیک دیتی, جب تک ہمارے الیکٹڈ ممبرز عوام میں آ کر عوام سے معافی نہیں مانگ لیتے اس بات کی کہ آپ نے راتوں رات جو ہے عوام کی پیٹ کے اوپر ڈاکہ مارا ہے, ہماری دو کی روٹی چھیننے کی کوشش کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے. اور جتنے بھی انتظامیہ کے لوگ ہیں میں ان سے ریکویسٹ کروں گا, جتنے بھی وہاں پہ پولیس کی اتھارٹی ہے, جو بھی وہاں پہ ایسے جو لا اینڈ آرڈر رکھنے ادارے ہیں, ان کو ریکویسٹ کروں گا کہ, اور آپ تنبیہ کروں گا آپ لوگوں کو, اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ بھی کروں گا, آپ لوگوں کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وارن بھی کروں گا کہ کسی بھی پرامن احتجاج کے اندر نہ ہی لاٹھی چارج کرنے کی آپ لوگوں کو اجازت ہے, نہ ہی آنسو گیس چلنے کی اجازت ہے. کسی بھی عام شہری کو نقصان پہنچانا وہ آپ کے لیے مناسب نہیں ہے, اور آپ کو ایسے کام سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہے. اور عوام سے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ پرامن رہیں اور اس احتجاج کو ریکارڈ کروائیں, یہ آپ لوگوں کا حق ہے. تو آخر میں آپ سب کا بہت بہت شکریہ, اور عوامی کور کمیٹی الیکشن 2021 کے تمام ممبرز کا جو اس پوری مہم کا حصہ ہیں اور شانہ بشانہ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, چاہے دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں, کرنٹ میڈیا, سوشل میڈیا کے تھرو اور فزیکلی گراؤنڈ کے اوپر بھی آپ لوگ اپنا بھرپور احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں. آپ سب کو میں سلام پیش کرتا ہوں. آپ کے ساتھ بہت جلد ملاقات ہوگی. امید ہے کہ ایک امن کا میسیج آپ تک پہنچا ہوگا, اور ہم اپنے ایوانوں تک اپنے الیکٹڈ ممبرز کے ساتھ ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم ان سے پوچھیں کہ وہ ہمیں ہمارا حق واپس دیں, اور آنکھیں کھول لیں. اب بھی ٹائم ہے, آنکھیں کھولیں اور دیکھیں پلٹ کر کہ آپ کو عام عوام نے اپنے مسائل کے حل کے لیے اسمبلی میں بھیجا ہے, نہ کہ آپ لوگوں کو وہاں بیٹھ کے یاشیاں مارنے کے لیے. تو مہربانی کریں آپ لوگ عوام کی اس سے حق والا جو ان کا جو ایشو ہے, جو مسئلہ ہے, اس کو فوراً حل کریں, اور یہ سبسڈی کو بحال کریں, اور یہ جتنی پرانی ریٹ لسٹیں ہیں ان کو بھی بحال کریں. جزاک اللہ. آپ سب کے
کے ساتھ ساتھ جتنے بھی تاجر برادری ہے میں ان کا بھی شکریہ ادا کروں گا, اور جتنے بھی ہمارے لوکل جو عام شہری ہیں جنہوں نے اس مہم کا حصہ بنے, اور خاص طور پہ گلگت بلتستان میں جو لوگ ہیں, جو وہاں کی تنظیمیں ہیں, انہوں نے بھی بھرپور ساتھ دیا ہمارا, اور اپنے تمام جتنے بھی ہمارے والنٹیئر اس وقت مارکیٹ میں موجود ہیں, جو وہاں ہوم گراؤنڈ میں موجود ہیں, عابد صاحب, جاوید جان صاحب, ابرار کیانی صاحب, فیصل صاحب, جتنے بھی اور نوجوان وہاں موجود ہیں, ان سب کو میں سلام پیش کرتا ہوں. اور آخر میں یہی کہوں گا کہ یکجاں ہو جائیں, اتفاق یونٹی کے اندر ہی سب کچھ ہے. جب آپ ایک یونٹ بن جائیں گے, ایک آواز بن جائیں گے, تو کوئی وجہ نہیں کہ دشمن گھٹنے نہ ٹیک دے. وہ کہتے ہیں کہ کسی شاعر نے بڑا خوب کہا ہے, اے طاہر لا ہوتی اس رزق سے موت اچھی, اے طاہر لا ہوتی اس رزق سے موت اچھی, جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. والسلام, خدا حافظ.